بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام مسائل کا حل صرف ایک تصویر، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ زندگی پھولوں کی سیج نہیں ہے۔ زندگی میں ہر انسان کو کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے، چاہے وہ کوئی کروڑ پتی ہو یا ارب پتی ہی کیوں نہ ہو۔ کبھی بیٹی کے رشتے کا مسئلہ، کبھی کاروبار میں نقصان، کبھی ڈپریشن کا شکار ہو جانا، اس طرح سے اور بھی کئی مسائل ہیں جس میں انسان کبھی نہ کبھی مبتلا ہو جاتا ہے۔ بعض دفعہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آزمائش بھی ہوتی ہے۔ ہم آپ کو ایک ایسا عمل بتائیں گے جو کہ آپ کو روز کرنا ہے، جو ہے بھی بہت آسان اور اس کو عمل کرنے میں مشکل سے ایک منٹ بھی نہیں لگے گا۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ روزانہ تیسرے کلمے کی ایک تسبیح پڑھنا اپنا معمول بنا لیں۔ اس کی برکت سے آپ کی تمام پریشانیاں اور مسائل حل ہوتے چلے جائیں گے۔ نوٹ: نماز کی پابندی شرط ہے۔